अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रोशन पाकिस्तान न्यूज़ पर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा केस की आज की गर्मा गर्म सनसनीखेज़ और तारीख़ी तफसीलात लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज इस केस में पाकिस्तान की अदलिया की तारीख़ का वो वाक़या हुआ जो इससे पहले कभी रूनमा नहीं हुआ, एक नया बाब रकम हुआ है। तफसील इस जमात की यूँ है कि जब समाअत शुरू हुई आज सुबह तो और फ़रोग़ नसीम अपनी दलाइल ले रहे थे तो अचानक पिछले नशिस्तों से जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा उठे और रोस्ट्रम पर तशरीफ़ लाए। उन्होंने आकर अदालत को मुखातिब होकर कहा कि मैं अदालत से एक इस्तदा करना चाहता हूँ। सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज को इस तरह एक आम साइल की तरह रोस्ट्रम पर खड़े देखकर तमाम जजेस भी हैरान हुए, कोर्ट भी और कोर्ट में मौजूद वकला और दूसरे लोग भी। उन्होंने कहा कि वो अपने केस पर बात करने के लिए नहीं आए, वो अपनी अहलिया के एक मैसेंजर के तौर पर आए हैं जो ख़ुद वकील नहीं हैं और मुल्क से बाहर हैं। उनके वालिद कैंसर के मरीज़ हैं जिनकी वो देखभाल करती हैं। उनकी अहलिया ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि मुझे फ़ोन करके पूछा कि मैं इंतज़ार करती रही कि मुझे सुप्रीम जुडिशल कौंसिल या सुप्रीम कोर्ट कब बुलाएगी ताकि मैं अपना मौक़िफ़ बयान कर सकूँ। अब मैं अपनी प्रॉपर्टीज़ के बारे में तमाम तफ़सीलात अदालत को बताना चाहती हूँ। अदालत उन्हें वीडियो लिंक पर मौका दे कि वो अपना मौक़िफ़ बयान कर सकें। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की ये सदा सुनने के बाद जजेस ने मशावरत के लिए 10 मिनट का वक्फ़ा किया और वापस आकर जस्टिस उमर अता बंदियाल ने ऑर्डर लिखवाना शुरू किया कि लेडी वाइफ तहरीरी दरख्वास्त दें। लेकिन इस मौके पर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने दोबारा मदाखलत की और कहा कि वो कहना ये चाहते हैं कि उनकी अहलिया कोई दरख्वास्त नहीं देना चाहती तहरीरी तौर पर, ना ही कोई दस्तावेज़ात देंगी, क्योंकि अगर वो दस्तावेज़ात देंगी मसलन फॉर एग्ज़ाम्पल बैंक अकाउंट ही दें तो वो मैनिपुलेट हो सकता है और उसमें कोई भी इल्ज़ामात उसमें शामिल किए जा सकते हैं। वीडियो लिंक पर अदालत 10 सवाल करे, 20 सवाल करे या मुखालिफ फ़रीक के वकील 20 सवाल करें, उस पर किसी को कोई एतराज़ नहीं है। यहाँ पर अदालत ने काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ बिल्कुल वही सलूक किया जो किसी भी आम साइल के साथ किया जाता है। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि अदालत एक फ़ैसला ले चुकी है और वो ये ऑर्डर लिखवाना चाहती है, जिस पर काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि उन्हें ऐसा कोई ऑर्डर नहीं दरकार, वो फिर अपनी एक दरख्वास्त पेश करना चाहेंगे। ये कहकर उन्होंने एक पेपर बुक जो है रोस्ट्रम पर रखी और खोलना ही चाहते थे कि जस्टिस उमर अता बंदियाल ने इंतहाई सख्त लहजा अख्तियार करते हुए कहा कि आई एम सॉरी, आई डोंट वांट टू बी हार्श विद यू। ये कोर्ट ऑफ लॉ है और 10 मेंबर फुल कोर्ट को आप इस तरह से डिक्टेट नहीं कर सकते, आप प्लीज़ तशरीफ़ रखें। जिसके बाद जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा वापस जाकर बैठ गए और 2 मिनट बाद ही उठकर अदालत को अदब से झुककर सलाम करने के बाद वापस चले गए। अदालत ने बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम से कहा कि वो अपने दलाइल जारी रखें। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की अहलिया का मामला है, इसलिए वो जज्बाती हो सकते हैं, लेकिन हम बाद में उनके वकील से पूछेंगे कि इस पर क्या किया जाना चाहिए। दलाइल का आगाज़ हुआ और बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम का मौक़िफ़ ये था कि रेफरेंस आ जाने के बाद सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को उसकी तहकीकात से महरूम नहीं किया जा सकता, ख़ास तौर पर उस सूरत में कि वो शो काज नोटिस जारी कर चुकी हो। बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम का कहना था कि शो काज नोटिस जारी होने का मतलब ये है कि कौंसिल के सामने कुछ मवाद आया है जिस पर उसने ये ज़रूरी समझा कि इसकी तहकीकात हों और जो इल्ज़ाम मिला है उससे जवाब तलब किया जाए। यहाँ पर कोर्ट का कहना यह था कि अगर रेफरेंस वापस हो जाता है, उसकी बुनियाद ही नहीं रहती, तो फिर इसका शो काज नोटिस और पर मामला आगे बढ़ाने का कैसे जवाब बाकी रहता है, उस शो काज नोटिस की हैसियत क्या रहती है। और रेफरेंस अगर वापस हो जाए तो फिर सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के पास क्या इख्तियार रहता है कि वो मामले को आगे चलाए। यहाँ बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम ने मौक़िफ़ इख्तियार किया, दलील दी कि आर्मी चीफ़ एक्सटेंशन केस में दरख्वास्त गुज़ार ने अपनी दरख्वास्त वापस लेने का अंदिया दिया रोस्ट्रम पर आकर, लेकिन कोर्ट ने कहा कि उनके इल्म में एक बात आ गई है, लिहाजा वो इसकी तहकीकात अब सो मोटो नोटिस के तहत
کریں گے. آپ درخواست واپس لیں یا نہ لیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اسی طرح سپریم جوڈیشل کونسل کو بھی یہ اختیار حاصل ہے کہ ریفرنس واپس ہونے کے بعد بھی جب ایک چیز اس کے نوٹس میں آ گئی اور شوکوز نوٹس جاری ہو گیا تو اس نوٹس پر معاملے کو آگے بڑھا سکتی ہے. یہاں کورٹ نے کہا کہ سپریم جوڈیشل کونسل ایک تحقیقاتی ادارہ ہے جبکہ سپریم کورٹ ایک عدالت ہے اور عدالت ایسا حکم دے سکتی ہے. سپریم جوڈیشل کونسل ایسا موقف اختیار نہیں کر سکتی. بیرسٹر فروغ نسیم نے انسسٹ کیا کہ سپریم جوڈیشل کونسل کو بھی از خود نوٹس کا اختیار حاصل ہے. اگر کسی جج کا مس کنڈکٹ اس کے نوٹس میں آتا ہے تو وہ از خود بھی کارروائی کا آغاز کر سکتی ہے. صدر کوئی ریفرنس بھیجیں یا نہ بھیجیں قطع نظر اس کے. بہرحال یہ دلیل قابل قبول ہے یا نہیں اس کا فیصلہ تو اس کا پتہ تو فیصلے میں ہی چلے گا. لیکن یہاں فیصل عرب صاحب جو ہیں وہ مسلسل اس فیور میں ہیں کہ ریفرنس کا فیصلہ سپریم جوڈیشل کونسل کو ہی کرنا چاہیے. ان کا موقف ہے کہ الزام غلط ہے یا درست ہے. اس کا جائزہ سپریم جوڈیشل کونسل لے کر صدر کو اپنی اوپینین دے سکتی ہے کہ الزام درست نہیں ہے لہٰذا ریفرنس خارج کر دیا جائے یا روک دیا جائے, اس پر کارروائی نہ کی جائے تو مسئلہ تو پھر بھی حل ہو جائے گا. یہاں پر جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ ہم یہ واضح کرنا چاہتے ہیں, اور یہ میں ذاتی رائے نہیں بلکہ ججز کی مشاورت سے یہ آبزرویشن دے رہا ہوں کہ کوئی بھی جج احتساب سے بالا تر نہیں ہے, لیکن یہ احتساب آئین اور ضابطے کے مطابق ہوگا اور اس کے لیے ہمیں ججوں کی یا ججز کی قربانی, ایک جج کی قربانی بھی دینی پڑے یا زیادہ ججوں کی تو ہم اسے دریغ نہیں کریں گے. بات آئی میلس پر تو بدنیتی کے حوالے سے بیرسٹر فروغ نسیم کا کہنا یہ تھا کہ افتخار چودھری کیس میں بدنیتی پروسیجر میں واضح تھی. یعنی پہلے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کو آرمی ہاؤس میں ڈیٹین کیا گیا, پھر انہیں گھر میں قید کیا گیا, پھر سپریم جوڈیشل کونسل جس کا وجود نہیں تھا ججز کو جہاز میں لا کر کونسل بنائی گئی, اس کے بعد ریفرنس آیا, میڈیا ٹرائل ہوا, وہاں پر بدنیتی تمام واقعات سے واضح ہے. لیکن اس کیس میں ایسا کچھ نہیں ہے, صرف ایلیگیشنز ہیں درخواست گزار کے کہ انہوں نے ایک فیصلہ دیا جس سے چند لوگ غصے میں آئے اور میں ایسا ہوں, بیرسٹر شہزاد اکبر ویسے ہیں وغیرہ وغیرہ. یہ بدنیتی کی کوئی بیس نہیں بنتی. اس موقع پر جسٹس مقبول باقر نے اپنا موقف واضح طور پر معفی ضمیر بیان کرتے ہوئے واشکاف الفاظ میں بلند آواز میں کہا کہ بیرسٹر فروغ نسیم صاحب اگر افتخار چودھری کیس میں پروسیجرل سنگینیاں موجود تھیں تو میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اس کیس میں اس سے زیادہ سنگینیاں موجود ہیں. اس ملک کی ایک تاریخ رہی ہے اور وہ اچھی نہیں رہی. یہاں آئین کے ساتھ بھی کھلواڑ ہوا ہے, عدلیہ کے ساتھ بھی. ہم کسی ادارے یا فرد کے خلاف نہیں ہیں, لیکن اس تاریخ کے اس دوراہے پر کھڑے ہیں کہ اگر یہاں ہم نے اپنا کردار ادا نہ کیا تو تاریخ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گی. ناظرین, وقت گزرتا گیا. فروغ نسیم اپنے مختلف عدالتوں کے حوالہ جات, فیصلوں کے حوالہ جات دے کر دلائل کو آگے بڑھاتے رہے. وہ ابھی بدنیتی پر نہیں آئے ہیں, صرف مینٹینیبلٹی پر بھی ابھی کل بھی بات کریں گے. اور بدنیتی پر انہوں نے یہی مختصر بات کی تھی کہ یہ اس میں ویسی سنگینی نہیں ہے جیسے افتخار چودھری کیس میں پروسیجرل سنگینی ہے جس سے بدنیتی واضح ہوئی تھی. کورٹ نے ان پر واضح کیا ہے کہ وہ کل کچھ وقت ان کو دے سکیں گے جس میں وہ اپنے آرگومنٹ مکمل کریں, جس کے بعد دیگر 2 وکلاء کو سنا جائے گا جن میں شاید خالد رانجھا اور عرفان قادر ہیں, اور اس کے بعد منیر ملک کی باری آئے گی. منیر ملک صاحب سے آخر میں پوچھا گیا, یہ کہا گیا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ کا معاملہ تھا, وہ جذباتی تھے, آپ اپنے کلائنٹ سے ان کا انسٹرکشن دے کر دوبارہ بتائیں, اور اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ عدالت میں زبانی موقف ویڈیو لنک کے ذریعے بیان کرنا چاہتی ہیں تو پھر ہم کل اس کا فیصلہ کریں گے کہ وہ کس دن کریں اور ان کو کتنا وقت دیا جائے. اور یہ واضح کیا گیا ہے کہ بینچ کے پاس وقت نہیں ہے, اگلے ہفتے میں نہیں جا سکتے, لہٰذا جمعہ تک اس کو کنکلوڈ کرنا ہوگا. منیر ملک سے انہوں نے پوچھا کہ کیا آپ اس حق میں ہیں کہ لیڈی وائف کو خطاب کا موقع دیا جائے, تو منیر ملک نے کہا کہ میں نے یہ کیس اس لیے نہیں لیا کہ میں کسی جج کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں. میری طرف سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس عدالت کے جج رہتے ہیں یا نہیں رہتے, مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. میں نے اس کیس میں وکیل بننے کا فیصلہ اس لیے کیا تھا کہ عدلیہ کی آزادی پر حملہ ہوا تھا اور میں اس آزادی کے دفاع کے لیے یہاں آیا ہوں. میں نے اپنے
دلائل کا ایک فیز مکمل کیا ہے اور باری آنے پر اپنے دلائل کے دوسرے فیز کا آغاز کروں گا۔ ناظرین، ان کا دلائل کا دوسرا فیز کہاں تک جاتا ہے، عدلیہ انہیں کتنا موقع دیتی ہے، کیا جمعے کو یہ کیس کنکلوڈ ہو جاتا ہے یا اگلے ہفتے میں بھی جائے گا، جس کا چانس کم نظر آ رہا ہے۔ بہرحال کل کی اپڈیٹ کے ساتھ کل دوبارہ حاضر ہوں گا۔ چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، بیل کا آئیکن دبائیں گے تو آپ کو کل کی اپڈیٹس بھی بر وقت مل جائیں گی۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے راشد حبیب کو۔ اللہ حافظ۔